अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शेहदनान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जिसका नाम है उर्दू मास्टर स्टोरी। तो आज की स्टोरी राजा पुरस के बारे में है। राजा पुरस गुज्जर गोत पौड़ या फिर पुआड़ से था। कुछ लोग इसे राजपूत कहते हैं, हालांकि उस दौर में राजपूत का लफ्ज़ भी न था। जम्मू का वो तारीखी हीरो जिसने सिकंदर यूनानी और उसके लश्कर को शिकस्त फाश दी, और सिकंदर यूनानी जो पूरी दुनिया पर हुकूमत कायम करने की हवस लिए तुर्की, अफ़गानिस्तान, ईरान को तबाह बर्बाद करने के बाद हिंदुस्तान पर हमला आवर हुआ था। ये जंग उसकी ज़िंदगी की आखिरी जंग साबित हुई। सिकंदर को धूल चटाकर राजा पुरस सिर्फ जम्मू में ही नहीं बल्कि पूरे हिंदुस्तान में रहती दुनिया तक अमर हो गया। सिकंदर यूनानी टेक्सला में कुछ अरसा आराम करने के बाद मई के महीने में दरियाए झेलम के किनारे पहुंचा। दरियाए झेलम के पार राजा पोरस की हुकूमत थी। पोरस ने सिकंदर की अतात कबूल नहीं की और उसने मुकाबले की तैयारियां शुरू की। राजा पोरस की फौजियों की तादाद 50,000 थी और दरिया के दूसरे किनारे सफ आरास्ता थी। राजा पोरस की फौज में 200 हाथी, 300 रथ, 4,000 सवार और 30,000 प्यादे थे। पोरस की कोशिश थी कि यूनानी दरिया पार नहीं करें। सिकंदर को पोरस के जंगी हाथियों से खतरा था, मगर उसे हाथियों के मुकाबले में अपने घोड़ सवारों पर एतमाद था। सिकंदर की फौज के लिए दरिया अबूर करना आसान नहीं था, क्योंकि दरिया में पानी बहुत ज़्यादा था। दरिया को अबूर करने का आसान तरीका ये था कि अक्टूबर नवंबर तक इंतज़ार किया जाए, जबकि पानी का ज़ोर टूट जाए और दरिया में पानी कम हो जाए। मगर सिकंदर इतना इंतज़ार नहीं कर सकता था, इसलिए उसने फैसला किया कि वो रास्ता चुराएगा। लेकिन ये फैसला उसकी ज़िंदगी का सबसे गलत फैसला हुआ और उसे अपनी ज़िंदगी से भी हाथ धोने पड़े। यूनानी फौज का पड़ाव खीवड़ा के पहाड़ी सिलसिले नमक के करीब दरिया झेलम के किनारे पर था। सिकंदर को अपनी फौज पर नाज था। सिकंदर ने राजा पुरस को धोखा देने के लिए ऐलान करवा दिया कि वो पानी के उतरने का इंतज़ार करेगा, और वो दुश्मन को धोखा देने के लिए उसने फौज को गिरदोनवा आबादी में लूट मार और सामान रसीद जमा करने के लिए रवाना किया। दूसरी तरफ उसकी कश्तियों का बेड़ा इधर उधर पायाब मकाम को तलाश कर रहा था कि वहां से दरिया को अबूर किया जाए। इन कार्रवाइयों में कम अज कम 6-7 हफ्ते बीत गए। इसी असना में बरसात का आगाज हो गया और तुगयानी बढ़ गई। यूनानी बेड़े ने तलाश और जुस्तजू के बाद दरिया को अबूर करने की जगह फौज के पड़ाव से 16 मील आगे चुनी। सिकंदर ने फौरन इस मंसूबे पर अमल दरामद शुरू किया। आर्यन के अल्फाज में उसने बेइंतहा एहतियात के साथ दलेरी बरती। सिकंदर ने 5,000 आदमी अपने कैंप की हिफाजत के लिए छोड़े और 11 या 12,000 फौजी के साथ, जिसमें प्यादे सवार दोनों शामिल थे, साथ लिए और रात के वक़्त रवाना हुआ। सिकंदर के रवाना होते ही तूफान आया
اور بارش شروع ہو گئی، جس سے یونانی فوج کو دریا عبور کرنے میں شدید مشکلات پیش آئیں، اور بیشتر سپاہی، گھوڑے اور حربی آلات دریا کی سرکش موجیں بہا کر لے گئیں۔ سکندر بمشکل آدھی فوج کے کنارے پہنچا۔ پورس کو اطلاع ملی تو وہ خود مقابلے پر آیا۔ پورس کی فوج یعنی پنجابی لشکر 30,000 پیادے، 20,000 سوار اور 100 ہاتھی رتھوں پر مشتمل تھا۔ موجودہ پاکستان میں مونگ منڈی بہاولدین کے مقام پر میدان جنگ سجا۔ پورس نے اس اثناء میں جنگی حکمت عملی کے تحت بہترین جگہ پر اپنی پوزیشن سنبھال لی۔ سکندر کو بھی فوج کے ساتھ میدان میں آیا، مگر اس کی فوج کو ہموار علاقہ نہ ملا۔ اس کی فوج کو ناہموار علاقہ ملا۔ پنجابی لشکر میں موجود ہاتھیوں نے یونانی حملہ آوروں پر خیبت طاری کر دی۔ سکندر اس کی فوج کو ہاتھیوں کی جنگ کا کوئی تجربہ نہ تھا۔ کئی سو یونانی تو ہاتھیوں کے پاؤں تلے روندے گئے۔ پورس جو 6.5 فٹ قد کا اونچا، مضبوط اور توانا آدمی تھا، انتہائی مضبوط اعصاب اور جنگی حکمت عملی کا ماہر بھی ثابت ہوا، اور پورس کی بہادری پورے ہند میں مشہور ہو گئی۔ دوران جنگ ایک پنجابی جنگجو کیشر وریا کا برچھا سکندر کو جا لگا اور وہ زخمی ہو گیا، اور شدید زخمی ہو گیا۔ سکندر کے زخمی ہونے پر یونانی فوج کی ہمت جواب دے گئی، اور انہوں نے جنگ روکنے کی درخواست کر دی۔ یونانی مورخین نے بعض جگہ سکندر کو فاتح لکھا اور کہا کہ پورس نے گرفتار ہونے پر سکندر کو کہا کہ میرے ساتھ ویسا سلوک کیا جائے جیسا ایک بادشاہ دوسرے بادشاہ کے ساتھ کرتا ہے۔ لیکن جب ہم تاریخ کا مطالعہ کریں تو یہ پتہ چلتا ہے کہ اول تو سکندر نے ترکی اور افغانستان کے بادشاہوں کو قتل اور رعاع کو غلام بنا لیا تھا، اور یہی سلوک سکندر ہی نہیں بلکہ ہر فاتح بادشاہ مفتوح بادشاہ سے کرتا ہے کہ اسے قتل کروا دے، ماں سوائے فتح مکہ کے، جہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مکہ والوں کی معافی کا اعلان کیا اور وہاں مال و اسباب کو ہاتھ تک نہ لگایا۔ لیکن سکندر تو ظالم اور ملک گیری کی ہوس میں مبتلا تھا۔ پھر تو یہ ناممکن ہی نہیں، عرض مخض مفروضہ یہ ہے۔ دوم، راجہ پورس اس جنگ کے 40 سال بعد تک نہ صرف زندہ رہا بلکہ پنجاب کا حاکم بھی رہا، اور اس کی نسل بھی حاکم رہی، اور سلطنت کی سرحدوں میں اضافہ ہوتا گیا۔ مگر سکندر یونانی کی زندگی کی یہ آخری جنگ تھی، اور اس جنگ کے چند دن بعد ہی سکندر کی موت ہو گئی، اور سکندر کی موت کے ساتھ ہی یونانی سلطنت کا شریزہ بکھر گیا۔ یونانی سپہ سالاروں میں خانہ جنگی شروع ہو گئی، اور وہ سب علاقہ بشمول ترکی، ایران، افغانستان جو سکندر نے فتح کیا تھا، چند ماہ کے اندر ہی یونان کی مرکزی حکومت کے ہاتھ سے نکل گیا۔ بعض یونانی مورخین نے تاریخ میں خرد برد کرتے ہوئے یونانی قوم اور سکندر یونانی کو 3 ملک فتح کرنے پر ہی سکندر اعظم بنانے کی ناکام کوشش کی، مگر یہ حقیقت روز روشن کی طرح واضح ہے کہ سکندر اس جنگ کے بعد
کبھی بھی کسی جنگ میں نظر نہیں آیا، نہ ہی وہ پنجاب فتح کر سکا۔ میرے پیارے دوستو، اگر ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا اور اپنی رائے کا کمنٹ کی صورت میں اظہار کرنا، تاکہ ہم آپ تک اس طرح کی انفارمیشن ویڈیو لاتے رہیں۔ اللہ حافظ۔